ڈھاک کر خبر، بے خوف زبان، بے باک انداز۔ یوٹیوب پر سرچ کریں دھاکڑ خبر اور سبسکرائب کریں ہمارا چینل۔ نوٹیفیکیشن کے لیے بیل بٹن کو پریس کریں۔ ایک اور نفرت اتنی زور پکڑتی جا رہی ہے کہ میانمار کے اراکان علاقے میں بدھسٹ لوگ روہنگیا مسلمانوں کا قتل کر رہے ہیں، ان کے بچوں کو، ان کی مہیلاؤں کو ان کے مار دے رہے ہیں، ان کے گھروں کو آگ لگا دے رہے ہیں، ان کی بستیوں کو آگ لگا دے رہے ہیں۔ ایمنسٹی نے ایک رپورٹ جاری کی ہے، سیٹلائٹ کی کچھ تصویریں دکھاتے ہوئے ایمنسٹی نے کہا ہے کہ 80 جگہ پر آگ زنی کی وارداتیں ہوئی ہیں اراکان میں۔ ایک طرف تو نفرتیں اتنی ہیں کہ اور دہشت اتنی ہے کہ لوگ اپنے گھروں کو چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں۔ 4 سے 5 لاکھ لوگ بنگلہ دیش پہنچ چکے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہندوستان میں داخل ہو رہے ہیں۔ وہیں دوسری طرف پیار بھی پروان چڑھ رہا ہے انہیں دونوں سمودائے کے بیچ۔ وہ پیار پروان چڑھ رہا ہے ہندوستان کے کشمیر میں۔ کشمیر میں بدھسٹ لڑکیوں نے بہت سارے مسلم لڑکوں سے شادی کی ہیں، حالانکہ اس معاملے کو لے کر ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا ہے۔ لداخ بدھسٹ ایسوسی ایشن جو ایک راجنیتک سنگھن ہے، اس نے ایک پتر لکھا ہے مکھیہ منتری محبوبہ مفتی کو، اور اس میں صاف کہا ہے کہ اس چیز پر روک لگائی جائے اور یہ جو مسلم لڑکوں دوارا جو بدھسٹ لڑکیوں کو بہلا پھسلا کر پھنسایا جا رہا ہے، یہ ایک لب جہاد ہے اور اس پر روک لگائی جانی چاہیے۔ سرکار اس پر کام کرے، اگر اس پر روک نہیں لگائی گئی تو بدھسٹ لڑکوں کو نہیں روکا جا سکتا ہے۔ یعنی کہ ان کی بات کا مطلب یہ ہے کہ اگر مسلم لڑکے جس طریقے سے بدھسٹ لڑکیوں سے پیار کر رہے ہیں، شادی کر لے رہے ہیں، یا ان کے بعد میں نام بدل جا رہے ہیں، دھرم پریورتن ہو جا رہا ہے، جو ان کے ایلیگیشن ہیں بدھسٹ بدھسٹ ایسوسی ایشن کے، وہی کام بدھسٹ لڑکے شروع کر دیں گے مسلم لڑکیوں کے ساتھ میں۔ وہ بھی ان سے پیار کا ڈرامہ کریں گے، جھانسا دیں گے، شادی کریں گے اور ان کا دھرم پریورتن کرائیں گے۔ یعنی کہ وہ بھی لو جہاد شروع کر دیں گے، جس لو جہاد کی بات بدھسٹ ایسوسی ایشن کر رہی ہے۔ خیر، لو جہاد کا نام آیا تو پشچم اتر پردیش کی تصویر بھی آپ کی نظروں میں آ گئی ہوگی۔ حال کے چناؤ سے پہلے یہاں پر خوب ماحول گرمایا۔ خرگودہ کی ایک لڑکی کے معاملے کو لے کے، مظفر نگر کے قوال کے معاملے کو لے کر، اس کے علاوہ کئی اور معاملے کو لے کر یہاں بار بار یہ چیزیں کہی گئی کہ یہاں پہ گروپس کام کر رہے ہیں لو جہاد کے۔ بعد میں خیر جانچ کے بعد ان کا کچھ نکلا نہیں۔ جو لڑکی تھی خرگودہ کی، وہ بھی بعد میں اپنے بیان سے مکر گئی۔ اس نے کہا نہیں، میں نے ایسا کچھ نہیں کہا کہ میرا جبرن کوئی دھرم پریورتن کرایا ہے، میں تو اپنی مرضی سے جو بھی کچھ کیا، شادی کیا، پیار کیا، محبت جو بھی، وہ اپنی مرضی سے کی۔ خیر، تو یہ مدعا بنا، اور مدعا بننے کے بعد چناؤ کے دوران خوب چلا، اور اس کو لے کر اعلان کیا گیا کہ اینٹی رومیو اسکواڈ بنایا جائے گا۔ یوگی جی ستہ میں آئے اور انہوں نے اینٹی رومیو اسکواڈ بنایا۔ وہ اینٹی رومیو اسکواڈ بنا تو وہ چاچا بھتیجی کو بھی پکڑنے لگا، چاچی بھتیجے کو بھی پکڑنے لگا، ماں بیٹی کو پکڑنے لگا۔ خیر، اس کے دشپرینام سامنے آئے۔ وہ خیر ابھی کہاں ہے، کیا کام کر رہا ہے، کچھ پتہ نہیں ہے، لیکن اینٹی رومیو اسکواڈ بنا ہوا۔ واپس ہم اپنی خبر پہ آتے ہیں۔ لداخ میں یہ پیار محبت کیسے پنپ رہا ہے بدھسٹ اور مسلمانوں کے بیچ، کیونکہ ان کے بیچ تو نفرتیں کی ہی خبریں آ رہی ہیں آج کل، مار کاٹ کی ہی خبریں آ رہی ہیں آج کل۔ تو معاملہ کچھ ایسا ہے، پہلے میں آپ کو لداخ کی پوری ایک بھوگولک استھتی بتا دیتا ہوں۔ لداخ جو ہے 2 حصوں میں بٹا ہوا ہے، کارگل اور ایک لے۔ کارگل جو ہے اس میں 49% جو ہے وہ مسلم سے ہیں، لداخ کے اندر 49% وہ ٹوٹل کارگل میں زیادہ تر رہتے ہیں، اور بدھسٹ جو ہے 51% ہیں وہ لیہ میں رہتے ہیں۔ ہوا یوں کہ ایک این جی او ہے کرناٹکا کی، جو وہاں پر لداخ میں سوشل ورک کرتی ہے، اس این جی او میں ایک لڑکی ہے اسٹینجن جو بدھسٹ ہے اور ایک لڑکا ہے مرتجا، دونوں کام کرتے تھے۔ کام کرتے کرتے آپس میں دونوں میں پیار ہوا اور پیار پروان چڑھا، دونوں نے شادی کر لی۔ شادی کے بعد اسٹینجن نے اپنا نام بدل کر شفا کر لیا۔ بس یہیں سے وواد کی جڑ شروع ہوئی، اور لداخ بدھسٹ ایسوسی ایشن جو ہے اس کے سچیو ہیں سونم داوا، وہ اس معاملے کو لے کر سامنے آئے اور انہوں نے اس کو نام دیا کہ یہ لو جہاد کیا جا رہا ہے۔ وہ اس لیے سامنے آئے کیونکہ جب انہوں نے بوال کیا، بوال کرنے کے بعد، ہنگامہ کرنے کے بعد ان کے، تو یہ لڑکا لڑکی دونوں جو ہے کورٹ چلے گئے، اور کورٹ نے پورے معاملے کو سنا اور گورنمنٹ کو ڈائریکشن دی اور کہا کہ ان کی ایک تو سرکشا سنشچت کی جائے، دوسری یہ سنشچت کیا جائے کہ ان کو کوئی پریشان نہ کرے۔ لیکن ان کا جو سونم داوا ہے، ان کا صاف کہنا ہے کہ ہمیں اس سے فرق نہیں پڑتا لڑکی نے کورٹ میں کیا کہا، وہ یہ کہتی ہے کہ میں لڑکے سے پیار کرتی ہوں، کیا کرتی ہوں، یا اور جو لڑکیوں نے پہلے شادی کر لی ہیں ان کا کہنا ہے، درجن بھر مسلم یوک جو ہیں وہ بدھسٹ لڑکیوں سے اسی پرکار شادی کر چکے ہیں، اس سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، اور یہ ایک لو جہاد ہے۔ جان بوجھ کر مسلم لڑکے اس طریقے کی باتیں کر رہے ہیں، اس طریقے کے کام کر رہے ہیں، یہ ان کا کہنا ہے سونم داوا کا۔ انہوں نے اس معاملے میں مکھیہ منتری کو پتر لکھا ہے اور صاف شبدوں میں کہا ہے کہ اس پر روک لگائی جائے اور سرکار اپنے استر پر اس میں کام کرے۔ ایک سجھاؤ انہوں نے اور دیا ہے، جو ان کا کہنا ہے
उन्होंने कहा है कि इस मामले को लेकर वह जो मुस्लिम नेता हैं या मुस्लिम उलेमा हैं उनसे भी बात करेंगे और उनसे अपील करेंगे कि इस मामले पर वो रोक लगवाएं, और इस मामले पर अगर वो तब भी नहीं रोक लगाई जाती है तो वह बुद्धिस्ट युवकों को नहीं रोक पाएंगे, यानी कि बुद्धिस्ट युवक भी जो है वो एक लफ जिहाद छेड़ देंगे और मुस्लिम लड़कियों को अपने प्यार के जाल में फंसाएंगे, जो कि उनका कहना है कि मुस्लिम लड़के फंसा रहे हैं और बाद में उनका धर्म परिवर्तन करा देंगे शादी के बाद, वही बुद्धिस्ट युवक भी शुरू कर देंगे। देखना दिलचस्प होगा कि ये एक बर्फीला इलाका है लद्दाख, उस लद्दाख इलाके में इस लफ जिहाद के मामले ने माहौल गर्म कर दिया है और ये कहाँ तक जाता है, लफ जिहाद का वर्ड इसमें जो जुड़ा है वो कितना सही है गलत है, ये एक जांच का विषय होगा। लेकिन अभी फिलहाल इससे कश्मीर का, खासकर लद्दाख का माहौल गर्मा जरूर गया है। लफ जिहाद का जिन जो पश्चिम उत्तर प्रदेश को सुलगा चुका है, क्या वो लद्दाख में किस तरीके के हालात, खैर अभी कोई तनाव की स्थिति नहीं है। मीडिया रिपोर्ट्स का कहना है कि दोनों में अभी तनाव की स्थिति नहीं है, लेकिन माहौल ज़रूर गर्म है, दोनों तरफ चर्चाएँ हैं। कहा जा रहा है कि ये एक लफ जिहाद के तहत बुद्धिस्ट लड़कियों को फंसाया जा रहा है, उनको वरगलाया जा रहा है, लेकिन हम यहाँ दूसरी बात करना चाह रहे हैं। जैसे मैंने शुरू में कहा कि एक तरफ म्यांमार से नफरतें इतना जोर पकड़ रही हैं, वहीं कश्मीर के लद्दाख में इन्हीं दोनों समुदाय के अंदर मोहब्बतें भी परवान चढ़ रही हैं, मोहब्बतें भी पूरे जोर शोर से आगे बढ़ रही हैं। एक पक्ष में ये भी आ रहा है, जो मीडिया के हवाले से रिपोर्ट्स आ रही है, कि कुछ मुस्लिम लड़कियों ने भी बुद्धिस्ट लड़कों से शादी की है, लेकिन उसको लेकर कोई इशू नहीं बनाया जा रहा है। ये जो लद्दाख बुद्धिस्ट एसोसिएशन है, ये सिर्फ बुद्धिस्ट लड़कियों के मामले को लेकर ही हंगामा खड़ा कर रही है और ये इसका राजनीतिकरण करना चाहती है। आप समझ सकते हैं राजनीतिकरण पश्चिमी यूपी में भी हुआ, कौन अब उसकी बात कर रहा है, मुद्दों की बात, ना कोई शिक्षा की बात करता है देश में, ना कोई स्वास्थ्य की बात करता है, ना सड़क बिजली पानी की बात करता है, बस हिंदू मुस्लिम की जहां बात आ जाए वहीं सब चीज़ें खत्म हो जाती हैं और पूरा का पूरा चुनाव भी उसी पे चला जाता है और लोग भी कुछ और बात नहीं करना चाहते। तो अब देखना ये होगा कि लद्दाख में जो ये भूत निकल कर सामने आया है, जिन निकल कर सामने आया है लफ जिहाद का, ये वहाँ की आवाम को, वहाँ के बाशिंदों को, वहाँ के शांतिप्रिय माहौल को किस कदर गर्म करता है, हम इस पर अपनी नज़र बनाए रखेंगे। आप हमारी खबरों को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।